آن لائن ٹیکسی سروس کے خلاف اخلاقی اشتہار کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے پنجاب حکومت سمیت دیگر فریقین کو نوٹسز جاری کیے گئے ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر دیں کہ آن لائن ٹیکسی سروس کریم کی جانب سے ایک غیر اخلاقی اشتہار جاری کیا گیا تھا، جس کے بعد سوشل میڈیا اور سوسائٹی میں اس کے حوالے سے خاصے تحفظات کا اظہار کیا گیا تھا اور لاہور ہائی کورٹ میں ایک درخواست بھی دائر کی گئی اور اس پر آج سماعت ہوئی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے پنجاب حکومت سمیت دیگر فریقین کو نوٹسز جاری کیے گئے ہیں۔